अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो बात करेंगे वो है शुक्रगुज़ारी के बारे में। कभी हमने इस बात पे गौर किया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक शिकवा कुरान में बार बार क्यों करते हैं, और वो है क़लीलम मा तशकुरून, कितना थोड़ा है जो तुम शुक्र करते हो, कितना कम शुक्र करते हो। एक तो अल्लाह की बनाई हुई दुनिया में बेशुमार इंसानों में इतने कम लोग जो हैं वो शुक्रगुज़ार हैं, और दूसरा जो लोग शुक्रगुज़ार हैं भी तो वो कितना कम शुक्र करते हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें बेहिसाब नेमतें दे रहा है और देता है। सुबह से शाम तक हमें इतनी नेमतें अल्लाह बिन मांगे दे देता है, जिसको हम कभी मांगते भी नहीं। क्या कभी हम दुआ में मांगते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें सुबह की चाय दे देना, दोपहर का खाना देना, शाम को भी हमें स्नैक्स चाहिए, रात को भी हमें अच्छा सा डिनर चाहिए, हमारा दिल भी ठीक काम करे, हमारे गुर्दे फेफड़े हर चीज़ ठीक रहे, हमारे उंगलियां सही चलें, हमारे पैर सही चलें, हमारे हाथ सही चलें, हमारी आँख कान, किस किस चीज़ को हम मांगते हैं, लेकिन अल्लाह ताला वो तमाम नेमतें हमें बिन मांगे देता है। और शुक्र तो क्या हम करेंगे, हम तो उसको शुमार भी नहीं कर सकते। सूरह इब्राहीम आयत नंबर 24 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहोगे, गिनना चाहोगे, तुम उनको नहीं गिन सकते, और बेशक इंसान अलबत्ता बड़ा जालिम और बड़ा नाशुक्रा है। क्योंकि अल्लाह ने हमें जो इतनी नेमतें दी हैं, हमें ऐसा नहीं हुआ है कि अल्लाह ताला ने हमें सिर्फ एक तरह का खाना दे दिया कि हम जानवरों की तरह बस चरते रहें, घास या पत्ते खाते रहें, या एक जोड़े कपड़े हमें दे दिए। इतनी नेमतें दी हैं कि हम उनको, यानी कि अब जो आज के दौर में हम जो लाइफ गुजार रहे हैं वो वाकई में ऐसी लाइफ है कि जो पहले के बादशाहों को नसीब नहीं थी। आज हमारे पास कपड़ों के नाम पर सुबह का ड्रेस अलग है जो हम एक्सरसाइज के लिए, जॉगिंग के लिए पहन रहे हैं, दोपहर को हम नहा धो के अलग कपड़े पहन रहे हैं, कहीं जा रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास अलग ड्रेस है, रात को सो रहे हैं तो उसके लिए हमारे पास एक अलग नाइट सूट है, कमरे हैं तो बेडरूम अलग है, ड्राइंग रूम अलग है, डाइनिंग रूम हॉल अलग है, कितने किचन अलग, ये अलग वो अलग। इसी तरह खाने में लें तो सुबह का अलग, शाम का अलग, दोपहर का अलग, स्नैक्स अलग, ब्रेकफास्ट अलग, मेहमान आ गए तो वो उनके साथ अलग। कितनी तरह के खाने, कितनी तरह के आसाइशें, आराम। और उसके बाद हमारा शुक्र करने का अंदाज़ क्या होता है कि कोई अगर हमसे पूछता है कि जी आप कैसी हैं, तो हम कहते हैं जी अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, बस क्या बताएं आपको। मतलब हमारा दिल चाहता है कि हम उसके सामने अपने सारे दुखड़े रो दें, और बड़ी बेजारी के साथ हम जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह कह तो देते हैं। शुक्र सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह कह देना नहीं है, बल्कि शुक्र यह है कि हमारे दिल के अंदर अल्लाह की नेमतों का एहसास पैदा हो कि अल्लाह ताला ने कितना करीम है, उसने हमें कितनी नेमतें दी हैं। लेकिन ये हमें कैसे पता चलेगा कि हम शुक्रगुजार हैं भी, ये थोड़े शुक्रगुजार भी हैं हम या नहीं है। तो एक तो हम करते ही बहुत थोड़ा हैं, और थोड़े में भी हम थोड़े वाले भी हैं या नहीं हैं। तो 5 चीज़ों को आप चेक कीजिए अपने अंदर, अगर वो हमारे अंदर हैं तो हम थोड़ा बहुत तो शुक्र करने वाले हैं ही। अलबत्ता अगर ये नहीं है तो हम शुक्रगुजार नहीं हैं। और शुक्र का अपोजिट होता है कुफ्र, यानी कि हम नेमतों का कुफ्र करने वाले हैं, कुफ्राने नेमत करने वाले हैं। नंबर 1, नेमतें देने वाला यानी कि मुनईन जो है, नेमतें देने वाला, उसके लिए कितनी आजिज़ी और कितनी शुक्रगुजारी के जज्बात हमारे दिल के अंदर हैं। कोई हमें एक तोहफ़ा भी देता है तो हम कितना उससे मानूस होते हैं, कितना खुश होते हैं, कितना उसके आगे झुकते हैं। तो नेमतें आने के बाद हमारे अंदर अकड़ आ रही है या हम अल्लाह के आगे झुक रहे हैं, हमारे पास आजिज़ी आ रही है, हम शुक्रगुजार हैं उसके, या अकड़ रहे हैं। जैसे कि वो पेड़ की मिसाल है कि पेड़ के पास जितने फल आते हैं वो उतना झुक जाता है। नंबर 2, नेमतें देने वाले से हमें मोहब्बत है या नहीं है। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, वो लोग जो ईमान लाते हैं वो सबसे ज़्यादा शदीद तरीन मोहब्बत अल्लाह से करते हैं। तो क्या हमारे दिल में अल्लाह की सबसे ज़्यादा मोहब्बत है या नहीं है। तीसरी चीज़, नेमतों का ज़बान से एतराफ़ करते हैं या नहीं करते। अब जैसे कि अभी मैंने बात की कि हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह भी कहते हैं तो ऐसी बेदिली से कहते हैं,
اور نعمتوں کا اعتراف ہم نعمتیں ملنے کے وقت نہیں کرتے ہیں، جب نعمتیں ہمارے پاس ہوتی ہیں. جب نعمتیں کھو جاتی ہیں تو ہم اس کا بہت زبان پر ذکر لاتے ہیں. مثلا کہ ہماری آنکھیں کی آئی سائٹ ویک ہو جاتی ہے، اب ہر وقت ہماری زبان پہ یہ ہوتا ہے، ارے بھائی آنکھوں سے دکھ ہی نہیں رہا ہے، کیا کریں، ارے چشمہ کہاں ہے، ارے دکھ ہی نہیں رہا ہے، اندھے ہو گئے، یہ ہو گئے، بار بار وہی تذکرہ. ذرا سا کمر میں درد ہو جائے، ہر وقت ہائے کمر میں درد، ہائے کمر میں درد، سر میں درد ہے تو ہائے سر میں درد. مطلب جب تک نعمت ہوتی ہے تو کوئی اس کا زبان پہ ہمارے نام نہیں ہوتا، لیکن وہ نعمت تھوڑی بہت بھی چھنتی ہے تو بس ہماری زبان پر اسی کا ذکر چلتا ہے. تو نعمتوں کا ہم زبان سے اعتراف کرنے والے ہیں یا نہیں ہیں. چوتھی چیز، منعین کی نعمت یعنی کہ نعمت دینے والے کی نعمت کو اس کی پسندیدہ چیزوں میں خرچ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. یعنی کہ جس نے نعمت دی ہے اس کے راستے میں اس نعمتوں کو خرچ کر رہے ہیں یا صرف اپنے ہی اوپر خرچ کر رہے ہیں. یعنی کہ اللہ کی دی ہوئی یہ آنکھ، یہ ناک، یہ کان، یہ ہاتھ، یہ پیر، یہ جسم، یہ مال، یہ دولت، یہ اولاد، یہ صلاحیتیں، یہ وقت، کیا کیا نعمتیں ہیں. واقعی میں ہم اگر صرف نعمتوں کو لکھنا بھی چاہیں تو یہ شاید جتنے زمین پہ پیڑ ہیں وہ قلم بن جائیں اور سمندر سیاہی بن جائیں، تو اللہ کے کلمات کو بھی نہیں لکھ سکتے، اللہ کی نعمتوں کو بھی ہم نہیں لکھ سکتے. اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ ہمیں دیتا ہے. پھر ان چیزوں کو ہم اللہ کے راستے میں لگا رہے ہیں یا نہیں لگا رہے ہیں، صرف اپنے ہی استعمال میں رہ رہے ہیں. ان آنکھوں سے اپنی ہی پسندیدہ چیزیں دیکھ رہے ہیں، ان ہاتھوں سے اپنے ہی پسندیدہ کام کر رہے ہیں، ان پیروں سے اپنے ہی پسندیدہ راستوں پہ چل رہے ہیں یا پھر اللہ کے پسندیدہ راستوں میں چل رہے ہیں. پانچویں چیز کہ منعین کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر رہے ہیں یا نہیں، یا صرف نعمتوں میں ہی کھو کر رہ گئے ہیں، یا نعمت دینے والا بھی ہمیں یاد ہے یا نہیں ہے. مثلاً اچھے خاصے قرآن کلاسز میں آتے ہیں، شادی ہوئی چھوڑ دیا، اولاد ہوئی چھوڑ دیا، اللہ نے کوئی بھی نعمت دی، مال آ گیا، اب جی کیا کرنا ہے، اب تو اللہ نے بہت کچھ دے دیا، اب اس کا آگے سجدے کر کے کیا ہوگا، سجدے تو جب کر رہے تھے جب کچھ نہیں تھا، یا کچھ نہیں آیا ہوا، کچھ چھن گیا تو سب کچھ چھوڑ دیا. تو ہم یہ دیکھیں کہ ہم ان نعمتوں کے لیے نعمتوں کو پا کر اپنے آپ کو نعمتیں دینے والے کے لیے بھی فارغ کر رہے ہیں، اس کے لیے بھی وقت نکال رہے ہیں یا نہیں نکال رہے ہیں. اور در حقیقت بات یہی ہے کہ ہم شکر کر ہی نہیں سکتے، شکر ہم کر ہی نہیں سکتے. آپ خود سوچئے، آپ جتنی بار سانس لیتی ہیں کیا آپ اپنی سانس لینے کا شکر کر سکتی ہیں؟ آپ سانس لینے کا شکر کریں گی تو دل کے دھڑکنے کا شکر کب کریں گی؟ دل کے دھڑکنے کا شکر کریں گی تو آنکھ کے جھپکنے کا شکر کب کریں گی؟ جسم کے کھانا ہضم ہونے کا شکر کب کریں گی؟ کتنی نعمتیں ایسی ہیں جن کا آپ سوچیں. آپ اس وقت کرونا کے ٹائم پہ ہم نے دیکھا کہ آکسیجن کے کیا عالم تھا، آکسیجن کے سلنڈر کے لیے ہم کتنی جد و جہد کر رہے تھے. وہ آکسیجن اگر ہمیں ہمیشہ اللہ نہ کرے ملنا، پیسوں میں ملنا شروع ہو جائے تو پھر سوچئے کیا ہوگا ہمارا. یہ بے شمار نعمتیں جو ہم ہر وقت استعمال کر رہے ہیں اور دھڑلے سے استعمال کر رہے ہیں. کبھی ہم سوچتے ہیں، کبھی ہم نل کھولتے ہیں، پانی کا ٹیپ کھولتے ہیں اور ہمارے پاس شرشر پانی نکلتا ہوتا ہے اس میں سے، نل میں سے. کبھی ہمارے دل میں شکر کے جذبات آتے ہیں کہ یا رب العزت تو نے ہمیں پانی دیا ہے، پانی جیسی اتنی بڑی نعمت دی ہے، اس کے لیے لوگ کتنے کلومیٹر دور جاتے ہیں. آج بھی ریگستانوں علاقوں میں لوگ کہاں سے پانی بھر کے لاتے ہیں، ٹینکر آتے ہیں، لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں، خون قتل تک ہو جاتے ہیں پانی کے لیے. کیا کبھی کھاتے وقت ہمیں وہ بھوکے لوگ یاد آتے ہیں، یا کبھی لیٹتے وقت ہمیں اپنی چھت دیکھ کر وہ لوگ یاد آتے ہیں جو آج بھی سڑکوں پر اس کی پلاسٹک کی شیٹس ڈالے ہوئے سو رہے ہوتے ہیں، یا اس دھوپ میں، تپتی دھوپ میں لیٹے ہوتے ہیں. کیا مطلب ہم کس چیز کا شکر کریں گے؟ کبھی ہمارے سانس لیتے وقت ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے. کبھی بستر پہ لیٹتے ہیں، ہم کروٹ بدلتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں کہ کتنے ہی مریض ایسے ہوں گے جو کروٹ لینے سے بھی بے چین ہیں، جو کروٹ تک نہیں لے سکتے، جو حلق سے کھا نہیں سکتے. ہم کھاتے ہیں، پیتے ہیں، ایک دانت میں بھی اگر ایک نس بھی اگر دانت کی ادھر سے ادھر ہو جائے ہم کھا پی نہیں سکتے. ہم کتنا، اور خاص طور سے عورتیں تو بہت ہی ناشکری ہوتی ہیں ہم سمیت. ہر وقت رونا، کبھی شوہر کا رونا، کبھی بچوں کا رونا، اور کھاتی پیتی تو بیچاری ہم کچھ ہے ہی نہیں، روٹی کا نوالا، پان کا ٹکڑا، چائے کا گھونٹ. اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو شکر گزاروں میں شامل کر دے. اور ابھی نعمتوں کی بات آئی ہے تو اللہ کی سب سے بڑی نعمت قرآن ہے جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے.
اس نعمت کی شکر گزاری میں کتنی کر رہی ہوں؟ خود سے سوال کریں، اپنا جائزہ لیں کہ اس اتنی عظیم نعمت کی میں کتنی شکر گزار ہوں، یا صرف اس کو غلافوں میں چڑھا کر اس کو چوم چاٹ کر رکھنے والی ہوں، یا اس کو پڑھنے، سمجھنے، اس کی اتباع کرنے، اس پہ عمل کرنے، اس کو دوسروں تک پہنچانے والی ہوں۔ کیا میں قلیلا ما تشکرون میں تو شامل نہیں ہوں؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں شکر گزاروں میں شامل کر لے، کیونکہ ہم سب کو بہت شوق ہے کہ ہمارے پاس نعمتیں کثرت سے ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں سورہ ابراہیم آیہ نمبر 7 میں ہی کہ اگر تم شکر کرو گے تو ہم تمہیں مزید زیادہ دیں گے اور زیادہ دیں گے، جتنا تم شکر کرو گے اتنا تمہیں زیادہ دیں گے، اور تم کفر کرو گے تو اللہ کا عذاب بہت سخت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کر لے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔